बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तशद्दुद बढ़ता चला जा रहा है, हालात ख़तरनाक से ख़तरनाक तर होते चले जा रहे हैं और हुकूमत इस वक्त ऐसे लग रहा है कि बिल्कुल सो रही है और अभी सिर्फ उनको एक चीज़ की फ़िक्र है कि किस तरह बजट में अपने लिए मराहत रखनी है। नई नई ख़बरें आ रही हैं कि अब अरकान पार्लियामेंट के लिए मराहत मज़ीद बढ़ाई जा रही हैं और ट्रैवलिंग अलाउंस और दीगर अलाउंसेस में इजाफा किया जा रहा है। अभी ये खबर भी आई है कि जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जिनके बड़े बयानात आ रहे थे कि जी बजट पर हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो अब उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी दूर हो गए हैं, उनको मना लिया गया है। पहली नज़र आ रहा था कि इनको सिर्फ पंजाब में ज़्यादा शेयर चाहिए और ये खबरें आ रही थीं, लगता है कि वही मामला है। तो ये सिर्फ बातें थी कि जी अवाम के लिए हम बात कर रहे हैं, अवाम के हवाले से कोई बजट में कुछ होना चाहिए, हमें नहीं साथ मिलाया गया, ये सब ऐसी ड्रामेबाजी थी। मैंने आपको पहले ही बता दिया था। तशद्दुद के वाक़यात जिस तरह से बढ़ रहे हैं, आप देखिए आपके एक सवात में जो वाक़या हुआ है कि पुलिस स्टेशन को ही आग लगा दी गई है, पुलिस स्टेशन को आग लगा दी गई। खबरें ये हैं, बताया जा रहा है कि एक शख्स पर वहाँ पर इल्ज़ाम लगा स्वात में कि वहाँ पर कोई उसने कुरान पाक की तौहीन की है और जब ये इल्ज़ाम लगा तो लोग वहाँ पर मुश्तइल हो गए और उसके बाद पुलिस उस शख्स को ले जाती है पुलिस स्टेशन में। तो लोग जो हैं वो वहाँ पर जो लोग थे, जब उन तक ये इत्तला फैली तो उसके बाद लोग और ज़्यादा इकट्ठे हो गए और उन्होंने पुलिस स्टेशन पर ही धावा बोल दिया और उसको शख्स को पुलिस स्टेशन से बाहर निकाला और उस पर भी तशद्दुद किया और बताया जा रहा है कि अभी तक इत्तलात ये हैं कि शायद उसको आग लगाई गई और पुलिस स्टेशन को ही आग लगा दी गई। गाड़ियों को भी पुलिस को नुकसान पहुंचा है, बहुत से लोगों के ज़ख्मी होने की भी इत्तलात हैं, ये अब तक आ रही हैं। रात गए ये इतनी ख़तरनाक और खौफनाक खबर सामने आई है। अब आप ये देखिए कि ये एक वाक़या जिस तरह से हुआ है और अभी ज़ाहिर है कि अभी ताज़ा रिपोर्ट हुआ है, ब्रेकिंग न्यूज़ है जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि स्वात में इस तरह का वाक़या हुआ। दूसरी तरफ हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत एक और तरफ, यानी ये तो एक वाक़या है, हुकूमत भी अपनी तरफ से यानी इदारों के टकराव की तरफ जा रही है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में अब ये बात आम हो गई है, ये काम शुरू हो गया है कि पहले तो था सूबाई असम्बली के अरकान जा रहे थे, ग्रिड स्टेशन में जाते थे, जाकर बिजली बहाल करते थे। अब मेंबरान कौमी असम्बली भी ये काम शुरू कर चुके हैं। हत्ता कि शानदाना गुलजार साहिबा जो खातून हैं, उन्होंने भी यही किया कि अपने इलाके में गई हैं और वहाँ जाकर उन्होंने फीडर ऑन कर दिया। जहाँ लोड शेडिंग हो रही थी, बिजली नहीं आ रही थी उनके इलाकों में, खुद जाकर ज़बरदस्ती उन्होंने फीडर ऑन कर दिए। अली बिन गंडापुर साहब बार बार वार्निंग दे रहे हैं, धमकियाँ दे रहे हैं कि जी मैं ये जो बाकी बिजली यहाँ से खैबर पख्तूनख्वा से जा रही है वो बंद कर दूंगा, कोई हमें नहीं दी जा रही। फिर वहाँ पर हुकूमत या दीगर रहनुमा जो हैं तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा में, वो ये बात कह रहे हैं कि अगर मरीम नवाज साहिबा को फंड्स दिए जा सकते हैं, उनको अरब रुपए के फंड्स दिए जा सकते हैं, तो हमारे साथ इम्तियाजी सलूक क्यों है। वहाँ के लोग ये कह रहे हैं कि अगर ये समझ रहे हैं, ये सोचा जा रहा है कि इस तरह एक तरह से कलेक्टिव पनिशमेंट के लोगों में ये तासुर फैल रहा है कि जी चूंकि हमने तहरीक इंसाफ के लिए वोट किया, इमरान खान के लिए वोट किया, इसलिए हमें सजा दी जा रही है कि शायद अगली दफ़ा हम फिर इमरान खान को वोट ना दें, हम पीडीएम को, नून लीग को वोट देने के, देखो वरना हम तुम्हारी बिजली बंद कर देंगे। ये लोगों में एक तासुर फैल रहा है। अब इस हवाले से खैबर पख्तूनख्वा की एक बड़ी अहम शख्सियत से बात हुई जो कि इस्लामाबाद में होते हैं, उनका पॉलिटिक्स से या तहरीक इंसाफ से इस तरह से कुछ लेना देना नहीं है। वो उस अहम शख्सियत से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि ये हालात कंट्रोल से बाहर हो रहे हैं, हुकूमत को समझ नहीं आ रही, इनको लोगों से बात करनी पड़ेगी, लोगों में बड़ी ख़तरनाक सोच पैदा हो रही है, बड़ी ख़तरनाक सोच पैदा हो रही है। अगर कुछ और नहीं चले जी, तहरीक इंसाफ, इमरान खान को तो आपने सुनना नहीं है, इनका तो आपने गला दबा कर रखना है, इनको तो छोड़ना ही नहीं है और इनकी किसी बात को नहीं सुनना है, जो भी कहेंगे उससे उलट करना है, बल्कि इनको और ज़्यादा आपने जबर और तशद्दुद का निशाना बनाना है। लेकिन जो चीज़ रिपोर्ट हो रही है फजलुर रहमान साहब के हवाले से, वही सुन लीजिए आप। फजलुर रहमान साहब पर तो कोई मुकदमा नहीं बनाएगी हुकूमत, कुछ नहीं कहेगी। फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं कि हालात को इस तरफ जाते हुए देख रहा हूँ जिस तरह बंगाल के हालात चले गए थे, अगर कोई ऐसा मंसूबा है तो बता दीजिए। मौलाना फजलुर रहमान, ये अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए किस तरह की स्टेटमेंट है। फजलुर रहमान साहब सख्त से सख्त स्टेटमेंट्स देते चले जा रहे हैं। अभी हाल ही में उनके जो सीनियर तरीन रहनुमा, उनके करीबी साथी, वो जाँ बाक हुए हैं, दहशतगर्दी का निशाना बने, उसके बाद उनकी स्टेटमेंट्स मज़ीद सख्त हो गई हैं। तो ये पूरे केपी में अगर आप देखिए, चाहे एमएल वली हैं अवामी नेशनल पार्टी के, वो तो मुखालिफ है तहरीक इंसाफ के, फजलुर रहमान साहब भी मुखालिफ हैं और ये दोनों बहुत ज़्यादा करीब समझ जाते थे हुकूमत की। एमएल वली को तो अभी भी सेनेटरशिप मिली है, वो तो पीपल्स पार्टी की तरफ से यानी हुकूमत की तरफ से मिली है, तो वो किस तरह की बातें कर रहे हैं। अब आप ये देखें कि ये जो सारा मामला शुरू हुआ, ग्रिड स्टेशन जा जाकर लोगों ने खुद या रहनुमाओं ने बिजली ऑन करना शुरू कर दी।
اب اس پر علی امین گنڈاپور جو چیف ایگزیکٹو ہیں وہ جاتے ہیں, وہ بھی یہ کام شروع کر دیتے ہیں, ویڈیو تک بناتے ہیں, اور اس پر جن کو رکھا ہوا ہے فیصلہ کنڈی گورنر کو کہ بھائی اڑا کر رکھنا ہے آپ نے خیبر پختونخوا کی حکومت کو, وہ بھی اس پر کوئی اس طرح خلاف بات نہیں کرتے. کیوں؟ ان کو پتا ہے کہ لوگوں کے سینٹیمنٹس کیا ہیں. اب آپ اندازہ لگائیے کہ وزارت توانائی نے, یعنی جو ان کے نون لیگ کے وزیر ہیں, ان کی وزارت میں لکھا جا رہا ہے اپنی ہی حکومت کی انٹیریئر منسٹری کو کہ اب ہوا یہ ہے کہ جی پولیس مقدمے نہیں درج کر رہی. جو لوگ گریڈ اسٹیشن جا کر بجلی بحال کرتے ہیں, پولیس ان کے خلاف مقدمے نہیں درج کر رہی اور ان کو گرفتار نہیں کر رہی, تو لہٰذا یہ بات غور سے سنیے گا, یہ آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے. اور یہ افتخار فردوس کی خبر ہے, انٹرنیشنل نیوز ایجنسیز کے لیے بھی کام کرتے ہیں. ابھی جو چینل ہے ایک چینل, اس کے لیے بھی وہ بیورو اور وہ دیکھ رہے ہیں اور ریجن دیکھ رہے ہیں سارا. اب وہ کہتے ہیں پورے خیبر پختونخوا کے حوالے سے کہ یہ آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے, یہ براہ راست تصادم ہے جو حکومت کو قدم لینے جا رہی ہے, یا جس کا فیصلہ کم از کم لکھ دیا وزارت توانائی نے کہ جی پولیس کی جگہ آپ فیڈرل ایجنسیز, یعنی جس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ لیویز آ جائے گی, ایف سی آ جائے گی, یا رینجرز, دیگر ادارے آ جائیں گے جو فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر ہیں. جو پولیس ہے صوبائی حکومت کے انڈر ہوتی ہے, تو وہ ادارے جو ہیں ان کو آپ لگا دیں یہاں پر, جو بھی گریڈ اسٹیشن ہے وہاں پر ان کو لگا دیا جائے. اب یہ براہ راست عوام کے آمنے سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر یہ قدم, ویسے ان سے کوئی بعید نہیں ہے, وفاقی حکومت جو ہے جس طرح سے ان کو یہ 2 سال میں یہی ہے, صرف انہوں نے ایک پولیس اسٹیٹ بنا دی ہے ملک کو, تو اگر وہ اس طرف جاتے ہیں تو یہ براہ راست لوگوں کے ساتھ ٹکراؤ ہوگا. دوسری طرف تحریک انصاف کے کہہ رہے ہیں جی ان کو اعتراض ہے کہ علی امین گنڈاپور کی بات نہیں مانی جا رہی. علی امین گنڈاپور نے منع کیا تھا کہ جو لوگ بھی اس طرح آ کر بجلی بحال کریں گے ان کے خلاف مقدمہ درج نہیں ہوگا, مگر مقدمے درج ہو رہے ہیں. تو یہاں وزارت توانائی کہہ رہی ہے مقدمے درج نہیں کیے جا رہے, گرفتاری نہیں کی جا رہی. وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں جی مقدمے کیوں درج ہو رہے ہیں. تو دونوں طرف سے پہلے ہی ٹکراؤ ہے, اشتعال ہے. اب حکومت جو ہے وہ لگتا ہے معاملات اور خراب کر رہی ہے. تو یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے, بڑی خوفناک صورتحال ہے. علی امین گنڈاپور کہہ رہے ہیں جی ہم پھر اسلام آباد کی طرف آئیں گے, نکال دیں گے حکومت, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. اور دوسری طرف حنیف عباسی نون لیگ کے, وہ اور زیادہ جلتی پر تیل کا کام کر رہے ہیں کہ جی گنڈاپور کو پتہ ہے یہ فارغ ہو جائے گا اگر اس نے کچھ بھی ایسے کیا. یہی بات رانا ثناء اللہ کر رہے تھے, جی فارغ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. یعنی کس طرف حالات کو لے کر جا رہے ہیں. پھر خیبر پختونخوا حکومت کہہ رہی ہے جی ہمارے تحفظات دور نہیں کر رہے, تو پھر ہم IMF کو بھی ساری چیزیں بتائیں گے کہ یہ سارے معاملات کیا ہو رہے ہیں. اب صوبے کا یعنی وفاق کا ایک حصہ, اہم ترین حصہ خیبر پختونخوا ایک صوبہ ہے پورا, وہ اگر اس طرف سے تعاون نہیں کرتا تو پھر معاملات مزید خراب ہوں گے. تو ٹکراؤ کی کیفیت ہے. جب بات چیت کرتے ہیں تو کوئی وعدہ ہوتا ہے کہ جی 6 مہینے تک ہم بہتر کر دیں گے, لوڈ شیڈنگ اتنی کم کر دیں گے, اس طرف کچھ نہیں کیا جاتا. اور اب ٹکراؤ کی جہاں تک بات ہے, اداروں کے درمیان ٹکراؤ, الیکشن کمیشن اور عدلیہ, ہائی کورٹ کم از کم جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس میں ٹکراؤ ہے. الیکشن کمیشن ہائی کورٹ کو مان ہی نہیں رہا, انہوں نے کہا ٹریبونلز وہاں ہم بندے نہیں بھیجیں گے. تو یہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ظاہر ہے پچھلے 2 سال میں اس کو یہ لگا ہے کہ ہم جو مرضی کر لیں, جتنی مرضی ریگنگ کر لیں, جس طرح مرضی کرتے رہیں, یعنی کارروائیاں کریں توہین کی, کسی پاکستان کی ہسٹری میں جو نہیں ہوا کہ جی بلے کا نشان چھین لیں, جو بھی کر لیں. تو ہماری موجیں ہیں, ہمارے ساتھ پوری سپورٹ ہے, تو فیصلہ سازوں کی سپورٹ ہے, حکومت کی سپورٹ ہے, تو وہ اس طرح کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ بھی ٹکراؤ. پھر ابھی ایک اور جو خبر آئی کہ شاہد افریدی نے اتنا گرا ہوا الزام لگا دیا. الزام کیا, میں اس کو کیا کہوں, نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے عمران ریاض کے حوالے سے کہ جی اس کا تو ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. جب اس کو پکڑ لیا گیا تو اس کے بعد مجھے بتایا گیا اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. بھئی آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کو لاپتہ کیا گیا تھا اور اس پر تشدد کیا گیا تھا. بجائے اس کے آپ اس کے حق میں آواز اٹھاتے کہ جی کتنا ظلم ہوا ہے, کتنا جبر ہوا, آپ اس کو ذاتی طور پر پوائنٹ سکورنگ کے لیے لے جا رہے ہیں. عمران ریاض نے اس کے بارے میں بات یہ کی ہے کہ جی اس کا تو جواب میں دوں گا. پھر یہ بھی ایک ویڈیو کا کلپ وائرل ہو رہا ہے, عمران ریاض نے اس میں کہا کہ جی اگر شاہد افریدی نے فیصلہ کر لیا عمران خان کے خلاف کھڑے ہونے کا تو بھرپور طریقے سے کھڑے ہوں, سامنے آ کر ہوں, یہ آئیں میں شاید ادھر ادھر نہ کریں. زندگی ایک دفعہ ملتی ہے تو ذرا ڈر کر کیا جینا, کھل کر آئیں عمران خان کے خلاف اگر آپ کو کوئی لانچ کیا جا رہا ہے, کچھ کیا جا رہا ہے. حتیٰ کہ عمران ریاض کی اہلیہ نے پوسٹ کیا کہ جی میرے جو خاوند ہیں وہ اس لیول تک نہیں جاتے, گھروں تک یا بچوں تک یا ذاتیات تک, تو ان کا یہ انداز نہیں ہے, لیکن انہوں نے بڑا کنڈیم کیا ہے شاہد خان افریدی کی بات کو کہ انہوں نے کس طرح کی بات کی ہے. تو یہ ہمیں ایک ایسے لگ رہا ہے کہ اب یہ ٹکراؤ میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ کس طرح سے ہو رہا ہے, معاشرے کی طرف آ رہا ہے. اور جو کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے, اگر لگتا ہے کہ جناب ہاں یہ حکومت کے خلاف ہے, اس کے خلاف کوئی کھڑا ہو, تو اب حکومتی
وزراء جو ہیں وہ شاہد افریدی کو اور بڑھا رہے ہیں کہ ہاں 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 دیکھیں شاہد افریدی نے یہ کر دیا وہ کر دیا، ان کو بٹھا رہے ہیں. تو جہاں بھی اگر اس طرح سے ٹکراؤ ہوتا ہے، جی الیکشن کمیشن کر رہا ہے اچھا، عدلیہ کے خلاف ٹکراؤ ہو رہا ہے کسی او ان کو سپورٹ کرو، ان کو سپورٹ کرو. کوئی اور جناب اٹھتا ہے کہ ہاں کچھ اس طرح کی بات کرتا ہے، فیصل کی منڈی معاملت خراب کر رہا ہے، ویری گڈ اس کو سپورٹ کرو سپورٹ کرو سپورٹ کرو. تو یہ حکومت اپنی طرف سے خود یہ جس طرح سے ایک سوسائٹی میں دیکھیں نا، ویسے تو لوڈ شیڈنگ جب اتنی ہوتی ہے اتنی گرمی میں تو لوگ ظاہر ہے کہ ویسے ہی مشتعل ہو جاتے ہیں، تو ان کو اور زیادہ جواز فراہم کر رہے ہیں کہ اچھا جی ہم فورس لگا دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، مقدمے بنائیں گے، یہ کریں گے، لوگوں کے ساتھ فلاں کریں گے. تو آپ اور زیادہ ٹکراؤ کی طرف معاملات کو لے جا رہے ہیں جو بڑی خطرناک صورتحال ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.